अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। अंडे को उबालने के फ़ौरन बाद उसको ठंडे पानी में डाल देने से आसानी से छिलका उतर जाएगा। दुश्मन से ज़्यादा उस इंसान से बचो जो तुमसे हसद करता है। ठंडा पानी सबसे पहले हाजमे को मुतासिर करता है और हड्डियों की कमज़ोरी का सबब बनता है। दूध पीकर फ़ौरन सोने से दूध हज़म नहीं होता, इससे पेट की तकलीफ़ भी हो सकती है। नज़र को तेज़ करना है तो गाजरें खाएं। जलेबी में दूध डालकर पीने से बदन की कमज़ोरी दूर हो जाती है। चावलों का पानी उबालकर पी जाने से कब्ज़ से निजात मिल जाती है। ऐसे लोग जिनका ब्लड प्रेशर कम हो जाता है वो रोज़ाना खजूरें खाया करें। लाल चुकंदर का इस्तेमाल भी बेहतरीन है। काम करने से कबल सर पर बादाम का तेल लगा लेने से दिमाग में ताकत आ जाती है। टांगों के दर्द और लिकोरिया को मुस्तकिल ख़त्म करने के लिए तकरीबन 20 दिन तक सुबह के वक्त 7 बादाम खा लिया करें। वज़न ज़्यादा बढ़ने लगे तो चकोतरा इस्तेमाल करें। चंद दिनों में वज़न में खातरे ख्वाह कमी होगी। रोटी चबाकर खाने से कभी पेट में गैस नहीं बनेगी। बेर खाने से मोटापा दूर हो जाता है। दूध में 2 दाने खजूर के डालकर नहार मुँह पी लिया करो। जिस्म ताकत से बच जाएगा, जवानी लौट आएगी। जो पानी को 3 सांसों में पीता है उसको फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। रोज़ाना 2 चम्मच दही में 1 चम्मच मलाई मिक्स करके खाने से पट्टे मज़बूत हो जाते हैं। मैदे को हमेशा फिट रखना चाहते हैं तो चक्की वाले आटे में बाजरा, काले चने और जौ का आटा मिक्स करके खाया करो। ज़िंदगी भर मैदा फिट रहेगा और तादेर जवानी कायम रहेगी। शुगर वाले मरीज़ों के लिए ये बेहतरीन है। अगर आप ज़िंदगी में पुरउम्मीद नुक्ता नज़र को अपनाते हैं तो आपकी तंदुरुस्ती और खुशी में इजाफ़ा होगा। जो लोग दावा नहीं करते और अपना राज छुपाते हैं उनकी कामयाबी का इम्कान 90% तक होता है। इंसान दिमाग शाम 5 से लेकर 7 बजे तक ज़्यादा एक्टिव होता है। जो लोग कम बोलते हैं वो गहरी सोच के मालिक होते हैं और वो कुछ करना चाहते हैं। इंसान किसी को अचानक मुस्कुराता हुआ देखकर परेशान हो जाता है और वो तब तक बेचैन रहता है जब तक उसे दूसरे की मुस्कुराने की वजह मालूम ना हो। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा नाम बाकी रहे तो औलाद को अच्छे अखलाक सिखाओ। अगरचे इंसान को मुकद्दर से ज़्यादा रिज़्क नहीं मिलता, लेकिन रिज़्क की तलाश में सुस्ती नहीं करनी चाहिए। शेर से पंजा आजमाई करना और तलवार पर मुक्का मारना अक्लमंदों का काम नहीं। मोती अगर कीचड़ में भी गिर जाए तो भी कीमती है और अगर आसमान पर भी चढ़ जाए तो भी बेकमर। किसी काम को शुरू करने का तरीका ये है कि सिर्फ बातें करना छोड़ दें और काम करना शुरू कर दें। घड़ी मत देखो, वो जो करती है वो करो और चलते रहो। ज़िंदगी की सबसे बड़ी शान कभी ना गिरने में नहीं, बल्कि जब भी गिरते हैं तो दोबारा उठने में है। मुस्तकिल उन लोगों का है जो अपने ख्वाबों की खूबसूरती पर यकीन रखते हैं। खाना खाने के दौरान पानी पीने से नाखून कमज़ोर हो जाते हैं। नहार मुँह पानी पीने से ज़िंदगी भर मैदे का मसला नहीं होता। पाँव के बल बैठकर खाना खाने से बाल गिरते हैं। अगर आप
کسی کو یاد کر رہے ہو اور وہ اچانک آپ کے سامنے کھڑا ہو جائے تو سمجھ جائیں اس کی عمر لمبی ہے۔ ابلے ہوئے چاول کھانے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ نہار منہ گنا کھانے سے دانت مضبوط ہو جاتے ہیں۔ جن لوگوں کو بھوک نہیں لگتی ہو، نہار منہ مالٹا کھانا شروع کر دیں، بھوک لگنا شروع ہو جائے گی۔ آنسو روکنے سے سر درد، گھبراہٹ اور غصے کی بیماری پیدا ہوتی ہے۔ جمائی روکنے سے دماغ میں درد کی بیماری پیدا ہوتی ہے۔ جو عورتیں دوران حمل کھٹی چیزیں کھاتی ہیں ان کی اولاد تیز اور چالاک ہوتی ہے۔ اگر سر کے بال وقت سے پہلے سفید ہونے لگیں تو مچھلی کھا لیا کریں۔ صبح اٹھ کر ناشتہ ضرور کریں، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ وزن بڑھانے کے لیے روزانہ کیلے ضرور کھایا کریں۔ عجوا کھجور جنت کا پھل ہے اور جنون اور پاگل پن کا علاج ہے۔ جن کا معدہ ٹھیک نہ رہتا ہو وہ آلو والے پانی میں اسبگول شامل کر کے روزانہ نہار منہ پی لیا کریں۔ ہری پیاز کے استعمال سے قبض کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اگر پیٹ بہت زیادہ بڑھ چکا ہو تو لہسن کا تیل انگوٹھے پر لگا کر ناک میں ڈالنا چاہیے۔ 10 دنوں میں چربی بالکل صاف ہو جائے گی۔ ناخن مضبوط اور خوبصورت کرنے ہوں تو ہلکے گرم زیتون کے تیل میں ناخنوں کو ڈبو کر رکھیں۔ نان اسٹک برتنوں پر اگر تھوڑا سا تیل مل دیں تو ان کی پالش برقرار رہے گی۔ کیا آپ جانتے ہیں آگ کا کوئی سایہ نہیں ہوتا؟ مخصوص جگہ کے بال کو ختم کرنا ہے تو لہسن بھون کر مسل لیں۔ آخر نکاح کہ تم عورت کو ملاقات کا کہو، اگر وہ انکار کر دے تو اس کا پیار 100% سچا ہوتا ہے، کیونکہ وہ اپنی عزت کی حفاظت کرتی ہے اور نکاح کو ہی محبت سمجھتی ہے۔ عورت کو اگر نیک مرد سے محبت ملے تو وہ اپنی گہری محبت کو بھی قربان کر سکتی ہے۔ جو مونچھوں کو ہر وقت ہاتھ لگائے تو سمجھ جاؤ ایسا مرد بے ضمیر ہے اور خود غرض ہے۔ جس بندے کی آنکھیں بری ہوں تو سمجھ جاؤ ایسا بندہ بہادر ہے اور نڈر ہوتا ہے۔ جو بندہ دانتوں میں تیلیاں مار رہا ہو تو سمجھ جاؤ ایسا بندہ عورتوں میں زیادہ دلچسپی رکھتا ہے۔ جو بات کرتے وقت ہاتھ چلائے تو سمجھ جاؤ ایسے بندے کی باتوں میں وزن نہیں ہوتا، بد مزاج اور کاہل انسان ہوتا ہے۔ جس بندے کی داڑھی چھوٹی اور مونچھیں لمبی ہوں تو سمجھ جاؤ ایسا بندہ لالچی دھوکے باز ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ زندگی کا سب سے پیارا، سب سے خوبصورت حصہ کون سا ہوتا ہے؟ آپ کی زندگی کا سب سے زیادہ خوبصورت حصہ دوستی۔ جب آپ کے پاس ایک اچھا اور مخلص دوست ہو، نہ تو وہ آپ کا شمار دنیا کے امیر ترین بندوں میں شامل ہوتا ہے، کیونکہ دوست آپ کے مشکل وقت کو آسان اور دکھ کو خوشی میں بدل دیتا ہے۔ اور جب آپ کا دوست آپ سے الگ ہو جاتا ہے نا تو آپ بہت اکیلے ہو جاتے ہو اور بہت تکلیف دہ ہوتا ہے وہ لمحہ جب آپ کا دوست آپ کو اگنور کرنے لگ جاتا ہے، آپ سے زیادہ کسی کو اہمیت دینے لگ جائے۔
جب آپ سے زیادہ کسی اور کی فکر کرنے لگ جائے، بس اس وقت ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے کسی نے کھینچ کر سینے سے دل نکال لیا ہو کہ کسی وقت میں سب سے خاص تھی اور میرے دوست نے میری جگہ کسی اور کو دے دی۔ اور آخر میں سب سے برا تو اس کے ساتھ ہوتا ہے جو دوستوں کے بیچ میں آتا ہے، کیونکہ اس تیسرے کی وجہ سے کوئی روئے، کوئی سسکیاں لے تو اس کا انجام تو برا ہی ہوگا نا، کیونکہ انسان تو انسان ہے، رو دو کر چپ ہو جاتا ہے، لیکن رب تعالیٰ سب یاد رکھتا ہے۔ وہ اپنے بندے کا دکھ کیسے اگنور کر دے۔ دنیا مکافات عمل ہے، میری جان جیسا دو گے ویسا ہی لو گے، تو کسی کا حق مارنے سے پہلے سوچ لینا، کسی کو دکھ دینے سے پہلے تیار رہنا تکلیف کے لیے۔